बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक इतला तो ये देनी है कि इमरान खान की गिरफ़्तारी क्यों रुकी, किसने रुकवाई, और इतलात ये हैं कि शहबाज शरीफ आड़े आए, उनकी सलाह थी कि इमरान खान को गिरफ़्तार ना किया जाए। यही प्रोग्राम का मरकज़ी नुक्ता है। लेकिन इसके साथ ये भी कि अब इमरान खान ने एक फ़ौज के ख़िलाफ़ जो हमले तेज़ कर दिए हैं और बराह रास्त जंग की फ़ज़ा पैदा कर दी है, इसके पीछे क्या राज है? क्योंकि इमरान खान डरा हुआ है, खौफज़दा है, और खौफज़दा होने के आलम का तकाजा ये है कि वो रिट्रीट करे, लेकिन वो फ़ौज को टक्करे क्यों मार रहा है, इसकी क्या वजह है? लेकिन इससे पहले मैं ये लियाकत बाग के जलसे के हवाले से कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि ज़ाहिर है ये जलसा दिखाया PTI के कैमरामैन्स ने, जिन्होंने लियाकत बाग का सिर्फ आगे का हिस्सा दिखाया। लियाकत बाग का 40% से ज़्यादा हिस्सा खाली था, और ये लियाकत बाग के बड़े जलसों की तारीख में पहला जलसा है जिसमें लियाकत बाग 40% खाली रहा। वरना आम तौर पर इससे पहले बेनज़ीर ने खिताब किया था एक मरतबा मुस्लिम लीग वालों ने जलसा किया था, भुट्टो साहब ने खिताब किए थे, और कई लीडरों के नाम लिए जा सकते हैं। लेकिन ये लियाकत बाग का जो मैदान है ये भर जाता था, पूरी तरह भर जाता था। और ये पहला जलसा है इमरान खान का जिसमें 40% रकबा खाली रहा, 60% रकबा उन्होंने भर दिया। कोई शक नहीं, वो ये भी बड़ी गैदरिंग थी। लेकिन वो जो एक अंदाज़ा था कि लियाकत बाग का ग्राउंड पूरा भर जाएगा और बाहर भी लोग होंगे, ऐसा नहीं हो सका। तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान के जो हामियों की तादाद है उसका तनासब अब पहले जैसा नहीं रहा। और फिर इस जलसे की दूसरी काबिल ज़िक्र बात जो आपने नोट की होगी कि इसमें 1500 आंटियाँ जो हर जलसे में पहुंचती हैं, उनकी निसफ़ तादाद यहाँ पहुंची, बल्कि निसफ़ से भी कम, 600-700 आंटियाँ, वो जो प्रोफेशनल हैं, जो हर जलसे में पहुंचाई जाती हैं। और इस बारे में मालूमात मिल रही हैं कि वो कैसे पहुंचाई जाती है। ये किसी एक शहर से ताल्लुक़ नहीं रखती, कई शहरों से इनका ताल्लुक़ है। और जलसा से पहले, एक दिन पहले इनको उस जगह पहुंचा दिया जाता है जहां जलसा होना। एक दिन पहले, एक शाम पहले ये वहां पहुंच जाती है। 1500 की फ़िक्स तादाद है, इसमें कभी बेशी 150 की हो जाती है मुख्तलिफ हालात की वजह से। लेकिन ओवरऑल अगर 1500 नहीं आती तो 1400 हर जलसे में होती हैं। लेकिन इस मरतबा इंटेलिजेंस रिपोर्ट ये है कि इन आंटियों में से, सिक्का बंद आंटियों में से, जो हर जगह हर जलसे में, चाहे पेशावर का हो, चाहे फैसलाबाद का हो, चाहे लाहौर का हो, चाहे पिंडी का हो, ये हर जगह पहुंचती हैं। तो इनमें से आधी के करीब या आधी से कुछ ज़्यादा इस मरतबा नहीं पहुंची। ये भी बड़ी अहम बात है। लेकिन मैं इससे एक और ज़्यादा अहम बात करने वाला हूं कि इस जलसा आम में इस्लाम की एक ऐसी सरीह तौहीन की गई, जानबूझकर की गई, और उसी बदबख्त इंसान ने की जिसने पहले ये कहा था कि शब कदर से अफजल इमरान खान है। आपको याद होगा एक बड़ी मशहूर वीडियो जिसमें वो खिताब कर रहा है कि शब कदर की फजीलत अपनी जगह, ये बड़ी बाबरकत रात है, लेकिन इमरान खान की इससे बढ़कर ये रात नहीं है। और ये वही पार्टी है जिसके लोगों ने ये कहा था कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद दुनिया का निज़ाम जूँ का जूँ चलता रहेगा, लेकिन अगर इमरान खान को हटा दिया गया या वो रस्ते से हट गए तो फिर क़यामत आ जाएगी, फिर निज़ाम धर्म भरम हो जाएगा। ये वो लोग हैं लाइन जिनके लिए शरई लफ्ज़ है कि जो रिसालत माप की तौहीन करते हैं। तो इस जलसे में आपने देखा, और मीडिया इस पर खामोश रहा। मीडिया डरता है इमरान खान से। वो ये था कि इस जलसा गाह में अजान सुनाएगी। इससे पहले इमरान खान के कभी किसी जलसे में अजान नहीं सुनाई गई थी। कल के जलसे में, लियाकत बाग के जलसे में, अजान सुनवाने का मकसद अजान की तौहीन करना था। अजान सुनाने के बाद ये तो हर बात छोड़ दीजिए ना कि जलसा गाह में कितने लोगों ने नमाज़ पढ़ी, किसी एक ने भी नमाज नहीं पढ़ी, और ये नमाज़ पढ़ने वाली कौम है ही नहीं। लेकिन इससे एतराज़ नहीं है, ठीक है ना पढ़े नमाज, एक इनफरादी मसला है। जो जिसका अकीदा है कि नमाज के बगैर नजात नहीं होती तो वो नमाज़ पढ़ते हैं, और जिसका अकीदा ये है कि नमाज कुछ भी नहीं है वो ना पढ़े। लेकिन इन्होंने किया अजान ख़त्म होते ही स्टेट सेक्रेटरी ने, वो फैसल जावेद था जिसका नाम स्टेट सेक्रेटरी, उसने ये ऐलान किया कि अब कव्वाली होगी, साज़ो आवाज़ के साथ, बाजे गाजे के साथ कव्वाली होगी। और वही बदबख्त मलऊन जिसने ये कहा था कि शब कदर इमरान खान से अफजल है, उसने फिर वो लाइव कव्वाली वहाँ स्टेज पर की, और ढोल ढमक्के साज़ो आवाज़ के साथ। ये नई नस्ल को ये बता रहे हैं कि अजान के बाद नमाज नहीं होती, अजान के बाद नाश गाना होता है।
کیا علماء اس کا نوٹس لیں گے؟ کیا عوام اس کا نوٹس لے گی؟ مخالف سیاسی پارٹیوں میں پیپلز پارٹی ہے، کیا وہ اس کا نوٹس لے گی؟ مسلم لیگ تو تقریباً نواز شہباز شریف نے ڈیڈ پارٹی کر دی ہے، مسلم لیگ ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہی، نہ پنجاب میں نہ وفاق میں، سندھ میں تو پہلے ہی نہیں تھی، بلوچستان میں بھی اس کا پتہ صاف ہو گیا، اور پختونخوا میں بھی تھوڑی بہت ہے، اور پنجاب میں بھی اب ہمیں یہ پارٹی نظر نہیں آ رہی۔ تو جماعت اسلامی کا تو میں نام نہیں لوں گا، وہ تو خیر عمران خان اگر وہ کہے کہ میں نبی ہوں تو وہ سب سے پہلے ایمان لائیں گے، اور JUP جو ہے وہ تھوڑا بہت احتجاج کرتی ہے، لیکن وہ ایک چھوٹی پارٹی ہے، اس کا احتجاج اتنا مؤثر نہیں۔ اس کے مولانا شاہ اویس نورانی صاحب جو ہیں وہ ہر وقت نظر رکھتے ہیں ان بدماشیوں پر، اس خلاف اسلام کفریات پر، تو لیکن ظاہر ہے وہ ابھی مختصر پارٹی ہے، اس کی جو اسٹرینتھ ہے وہ لبیک والوں نے کھینچ لی ہے، اور لبیک والوں کے بیانات نشر نہیں ہو سکتے۔ جمعیت علماء اسلام میں اس وقت بہت بڑی قوت ہے جو ایسی باتوں کو نوٹس لیتی ہے، تو اگر میرا یہ ولاگ کو JUI والے لوگ سن رہے ہیں تو ان سے التجا ہے کہ وہ اس بات کا نوٹس لیں کہ کیا یہ کون سی نئی سازش شروع کر دی ہے کہ اذان کے بعد فوراً بعد، یعنی وقفہ 1 منٹ کا بھی نہیں تھا، جیسے ہی اذان ختم ہوئی وہ اسٹیج سیکریٹری بدبخت آیا اسٹیج پر اور اس نے کہا کہ اب قوالی ہوگی۔ دنیا میں کبھی اس سے پہلے اس طرح کی توہین اذان کی کسی نے کی ہے؟ اور PTI کی جلسے میں نہ نماز ہوتی ہے نہ کچھ ہوتا ہے، وہاں ان کو اذان دینے کی ضرورت کیا تھی؟ جب اذان دینا شروع کی تو میں یہی سمجھا کہ یہ اب اسلامی ٹچ کو آگے بڑھا رہے ہیں اور اس لیے اذان انہوں نے جلسہ گاہ میں دی ہے، ورنہ جلسہ گاہ میں تو اذان۔ لیکن جناب جب اذان کے فوراً بعد وہ فیصل جاوید آیا، وہ بدمست ہاتھی کی طرح آیا اور اس نے کہا کہ اب قوالی ہوگی، اور ساتھ ہی وہ ڈرم بیٹ اور وہ طبلے سرنگیاں جو کچھ بھی تھا وہاں بجنا شروع ہو گیا اور قوالی گائی گئی۔ تو ناظرین یہ ایک تو بڑی قہر کی علامت ہے، یہ کوئی پاکستان کے لیے اچھا شگون نہیں ہے۔ اور ابھی کل ہی یہ ویڈیو وائرل ہوئی ہے، میں کوشش کروں گا کہ اس ویڈیو کے ساتھ وہ لگا سکوں۔ اس ویڈیو میں عمران خان کی اسٹیج پر موجودگی میں اس کے ساتھ کھڑی ہو کر اس کی ایک PTI کی ایک MN ہے یا سینیٹر ہے کون ہے، اس نے یہ کہا کہ عمران خان اس صدی کا پیغمبر ہے، اور کسی نے اس کا نوٹس نہیں لیا۔ اس صدی کا پیغمبر ہے کہ مطلب کیا ہے کہ پچھلی صدی کا پیغمبر مرزا غلام احمد قادیانی تھا، دوسری صدی کا پیغمبر عمران احمد قادیانی ہے؟ کیا ہے یہ قادیانی سلسلے کو آگے بڑھا رہے ہیں؟ کیا کر رہے ہیں؟ کیونکہ قادیانی حضرات جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارا نبی جو مرزا غلام احمد ہے، استغفر اللہ، نقل کفر نباشد، تو ہمارا نبی جو ہے وہ آخری نبی نہیں ہے، ہمارے نبی کے بعد بھی اور نبی آئے گی، ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ اگر آپ کسی قادیانی لٹریچر جو ظاہر ان کی جو بنیادی عقیدہ ہے ختم نبوت سے انکار کا عقیدہ ان کا بنیادی عقیدہ ہے، تو اس عقیدے کی بنیاد اس بات پر رکھی گئی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت ختم نہیں ہوئی اور قیامت تک نبی آتے رہیں گے۔ تو یہ اسی چیز کو آگے بڑھا رہا ہے کہ پچھلی صدی میں مرزا غلام احمد قادیانی نبی تھا، اس صدی کا نبی مرزا یا کیا وہ جو نیازی ہے عمران احمد خان قادیانی، یہ دوسرا نبی ہوگا اس صدی کا۔ تو اس بات کا بھی کسی نے نوٹس نہیں لیا۔ مجھے لگتا ہے علماء کرام کی وفات ہو گئی ہے۔ تو ناظرین جو ہماری بنیادی بحث تھی عمران خان کی گرفتاری اور عمران خان کے فوجوں سے ٹکراؤ، تو فوج سے ٹکراؤ کے حوالے سے اس کے 2-3 فکرے لیاقت باغ کے جلسے کے اہمیت رکھتے ہیں۔ اس میں ایک تو خیر اس نے یہ کہا کہ اگر مجھے نااہل کیا گیا تو قوم کا نقصان ہو جائے گا، اور نہ صرف یہ ہے کہ قوم کا نقصان ہو جائے گا بلکہ یہ ملک سری لنکا بن جائے گا۔ اور خیر یہ بہت بڑی بات نہیں ہے کیونکہ یہ اس سے پہلے بھی کہہ چکا ہے، بیچ میں 2 مہینے کا وقفہ آ گیا، سری لنکا کی دھمکیاں دینا اس نے بند کر دی، اب پھر اس نے سری لنکا کی دھمکی دی۔ 1 دن پہلے اس نے ملک میں خون ریزی کی دھمکی دی تھی، اور آج یہ اس کے علاوہ اس نے نیوٹرلز پر وار شروع کر دی ہے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، الیکشن کمیشن جو ہمارے ساتھ دھاندلی کر رہا ہے، پتہ نہیں کون سی دھاندلی کر رہا ہے، اور پولیس جو ہم پر ظلم کر رہی ہے، کون سے ظلم کر رہی ہے یہ نہیں بتایا، لیکن ان کے بیوروکریسی جو کر رہی ہے تو ان کے پیچھے بھی نیوٹرل ہے۔ یہ نیوٹرل ان کو بوٹ مارتے ہیں، الیکشن کمیشن کو نیوٹرل بوٹ مارتے ہیں، بیوروکریسی کو نیوٹرلز بوٹ مارتے ہیں، پولیس کو، اور پھر وہ ہمارے خلاف کارروائیاں کرتے ہیں۔ جب ان سے پوچھتے ہیں کہ ہمارے خلاف یہ کارروائیاں کیوں کر رہے ہو تو وہ کہتے ہیں جی ہم کیا کریں، ہمیں تو پیچھے سے بوٹ پڑتا ہے، یعنی ہمیں نیوٹرلز مجبور کر رہے ہیں۔ تو یہ نیوٹرل کے خلاف ایک انہوں نے فرنٹل اٹیک جو ہے تیز کر دیا ہے، جبکہ صورتحال یہ ہے کہ یہ ڈرا ہوا ہے، اس پر اب دہشت گردی کا مقدمہ ہو گیا ہے جس میں گرفتاری ہو جائے تو ضمانت بھی نہیں ہونی، اور
कल इसको गिरफ़्तार हो जाना था, जो तय किया गया था। तय किसी और ने किया था, हुकूमत ने तय नहीं किया था। हुकूमत कुछ भी तय नहीं कर सकती। हुकूमत सवाल ये है कि वो मिफ्ता इस्माइल को शहबाज शरीफ हर 10 मिनट बाद फ़ोन कर देते हैं कि बिजली 5 रुपये और महंगी कर दो, बिजली 10 रुपये और महंगी कर दो। अब इन्हें अंदाज़ा नहीं है कि शुमाली पंजाब की क़ुव्वत ख़रीद दूसरे सूबों के मुकाबले में ज़्यादा है। तो अब शुमाली पंजाब में भी लोग रो रहे हैं कि हम क्या करें, तो दूसरे सूबों की हालत क्या होगी। सिंध बलूचिस्तान में जो गरीब आवाम है वो कैसे बिजली का बिल देंगे। तो शहबाज शरीफ को बिजली का बिल बढ़ाने के अलावा कोई इंटरेस्ट नहीं है, उनको किसी चीज़ की परवाह भी नहीं है। तो बहरहाल ये गिरफ़्तारी इतला ये है कि शहबाज शरीफ ने रुकवाई ये कह कर के नहीं जनाब ये मसला हम कबीना में मुझे ले जाने दें और कबीना जो फ़ैसला करेगी उसके बाद अमल दरामद होगा। हालांकि दहशतगर्दी का मुकदमा, सरकारी अफसरों को धमकियां देने का मुकदमा, इसने मजिस्ट्रेट को धमकी दी और ये तारीख़ में पहली मरतबा हुआ है कि किसी आदमी ने मजिस्ट्रेट को धमकी दी है इस बुनियाद पर कि उसने फ़लाँ का जुडिशल रिमांड क्यों दिया या उसकी ज़मानत क्यों नहीं ली। यानी कि अब आइंदा से अदालतें ज़मानत देते वक्त या ज़मानत खारिज करते वक्त या रिमांड लेते वक्त या रिमांड खारिज करते वक्त सियासी जमातों से पूछा करेगी कि क्या जनाब हमें इजाज़त है कि हम ये रिमांड ले लें या हमें इजाज़त है कि हम ये केस दर्ज कर दें। तो बहरहाल इस पर केस दर्ज हुए और मज़ीद केस दर्ज होने हैं और कल गिरफ़्तारी की तैयारी मुकम्मल थी। ऐसी तमाम रिपोर्टें इदारों के पास आ चुकी हैं कि इमरान खान की गिरफ़्तारी की सूरत में मुल्क के श्रीलंका बनने का कोई ख़दशा नहीं है। मुल्क अगर श्रीलंका बनेगा तो वो शहबाज शरीफ के हाथों बनेगा, जो हर महीने बिजली की रेट बढ़ा रहा है और अब बिजली के बिल देना आवाम की कुव्वत से बाहर होता जा रहा है। और ऐसे वक्त में जब आवाम मरने मारने के लिए तैयार हो जाए तो फिर वो बाहर निकल आएंगे। तो फिर इसको कहते हैं श्रीलंका की सूरत हाल बनना। इमरान खान पाकिस्तान को श्रीलंका बनाने में खाना जंगी की कोशिश में बुरी तरह नाकाम हुआ, मुंह के बल गिरा, लेकिन शहबाज शरीफ साहब कामयाबी की तरफ बढ़ रहे हैं। वो मुल्क को श्रीलंका बनाकर छोड़ेंगे, मुझे ये ऐसा लगता है। तो बहरहाल शहबाज शरीफ ने दरख्वास्त के अंदाज में या किसी भी तरीके से ये गिरफ़्तारी एक दिन के लिए रुकवा दी। एक दिन को मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ, मुझे नहीं पता कि हो सकता 10 दिन भी गिरफ़्तारी ना हो, लेकिन बहरहाल एक दिन के लिए उन्होंने कहा कि मुझे काबीना का इजलास बुलाने दें, उसमें मैं ये मामला रखूँगा, उसमें तय होगा तो फिर हम गिरफ़्तार कर लें। अब काबीना का इजलास कब होगा, अभी तक तो कोई ख़बर नहीं आई है कि काबीना का इजलास आज होने वाला है या कल होने वाला है, लेकिन हो सकता है किसी वक्त भी हो सकता है। बहरहाल इदारे, ये सिक्योरिटी के इदारे जो है वो इस बात की तसल्ली कर चुके हैं कि ये शख्स मुल्क को तोड़ना चाहता है, फ़ौज को तोड़ना चाहता है। अच्छा, अब इसमें बाद में कोई शुबा नहीं कि ये डरा हुआ है, सहमा हुआ है, इसको बहुत सारी चीज़ों का खौफ है। इसे फॉरेन फंडिंग केस के जो नताइज हैं उनसे भी अच्छी तरह आगाह है कि वो फूल प्रूफ नताइज हैं, उनमें अब कोई खला कोई रखना कोई गैप नहीं ढूंढा जा सकता। ये मेरी गर्दन पकड़ कर रहेगा। इसको तोशा खाना स्कैंडल का भी पता है कि उसका नतीजा भी मेरे हक़ में निकलने का कोई इम्कान नहीं है, मैं उसमें मारा जाऊँगा। इसका ये शहबाज गिल के केस में भी इसे यकीन है कि मैं मारा गया, क्योंकि मैं आपको एक इतला दूँ, शायद आप तक पहुँच चुकी हो दूसरे ज़राए से भी, कि ये तकरीबन नहीं 100% कन्फर्म हो चुका है कि तकरीर इमरान खान ने लिख कर दी थी, जो शहबाज गिल ने ARY के चैनल के प्रोग्राम में की। इमरान खान ने लिख कर दी। इस बात का बिल्कुल यानी तसल्ली हो गई है इदारों को, सबको, कि ये इमरान खान ने लिख कर दी थी। सबूत भी मिल गए हैं। सिर्फ शहबाज गिल का बयान काफ़ी नहीं होता कि शहबाज गिल ने कह दिया कि मुझे इमरान खान ने लिख कर दी थी तो बात ख़त्म हो गई। ये ज़ाहिर इस तरह के मुलज़म के एतराफ़ी बयानात जो हैं वो अदालत में जाकर बेकार हो जाते हैं। इन एतराफ़ी बयानात की अहमियत ये नहीं होती कि वो अदालत में पेश किए जाएंगे, बल्कि इन एतराफ़ी बयानात की अहमियत ये होती है कि इनकी बुनियाद पर फिर तफ्तीश आगे बढ़ती है और सबूत हाथ में लगते हैं। और वो सबूत काफ़ी सारे हाथ में लग गए, कुछ नहीं लग सके, इसलिए कि इन्होंने पहले रोज़ बनी गाला पर छापा मारने के बजाय ड्राइवर के घर छापा मारा, जो गलत था। इनको बनी गाला पर छापा मारना चाहिए था। फिर बनी गाला में 4 दिन तक वो मोबाइल वाला, वो जो ड्राइवर जो शहजाद गिल का जो असल मोबाइल फ़ोन था वो लेकर बनी गाला में छुपा रहा, वहाँ से टेलीफोन वो अपना मोबाइल ऑपरेट करता रहा। इनको पता चल गया था, इन्होंने वहाँ छापा नहीं मारा और अब वो मोबाइल वहाँ से रिमूव हो चुका है। पख्तूनख्वा पहुँच गया है, कहाँ पहुँच गया है, कहाँ नहीं पहुँच गया है। लेकिन ये एक लैप्स इनकी शहबाज शरीफ की हुकूमत की नालायकी का एक सबूत है या इमरान खान को बचाने की का सबूत है।
کیونکہ ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی کہ عمران خان کے بارے میں جتنی نرم پالیسی شہباز شریف کی ہے، شہباز شریف کی اتنی نرم پالیسی مریم نواز کے لیے نہیں ہے۔ مریم نواز کو وہ جلسے جلوس کرنے کی اجازت نہیں دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور مسلم لیگ کا پنجاب میں ہمیں وجود جو ہے موجود ہے، اس میں کوئی شک نہیں، مسلم لیگ موجود ہے، اس کا ووٹ بینک بھی موجود ہے، لیکن نظر نہیں آ رہا، نہ پارٹی کا تنظیمی وجود نظر آ رہا ہے اور نہ پارٹی کا ووٹ بینک نظر آ رہا ہے۔ تو اس کی ذمہ داری یہ نااہل قیادت ہے جو شہباز شریف اور مفتاح اسماعیل کی صورت میں پی ڈی ایم نے پاکستان پر اور پاکستان کے ساتھ مسلم لیگ نون پر بھی مسلط کر دی ہے۔ ان سے کوئی کام نہیں ہو رہا، بجلی کے بلوں کی وجہ سے، اور جو سیلاب زدگان کی مدد ہے وہ بھی ریاست نہیں کر رہی۔ مجھے مشرقی پاکستان کا دور یاد آ رہا ہے، وہاں جب سیلاب آیا، ٹائفون آیا وہاں خلیج بنگال سے، تو مشرقی پاکستان کا جنوبی حصہ، جنوب مغربی حصہ، یعنی ایک تو مشرق میں چاٹگام تھا اور شمال میں تھوڑا سا اوپر جا کر ڈھاکہ تھا، تو ڈھاکہ سے لے کر خلیج بنگال تک اور سندربن کا جو سارا ایریا ہے اور خلیج بنگال کے جتنے جزیرے تھے سب اس سیلاب کی زد میں آ گئے، اور 3 لاکھ افراد سرکاری ریکارڈ کے مطابق اس طوفان میں، سمندری طوفان میں جاں بحق ہوئے، جبکہ وہاں کے جو مشرقی پاکستان، سابقہ مشرقی پاکستان کی جو غیر سرکاری تنظیمیں تھیں، ان کے مطابق ہلاک ہونے والوں کی، جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 5 لاکھ تھی۔ اور اس وقت بھی وہاں جماعت اسلامی، عوامی لیگ اور کچھ دوسری نجی پارٹیوں نے تھوڑی بہت سیلاب زدگان کی مدد کی جتنی ان کی طاقت تھی۔ ریاستی ادارے وہاں مشرقی پاکستان کے سیلاب میں نہیں نظر آئے، حالانکہ وہاں بہت بڑی اسٹرینتھ موجود تھی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس سائیکلون کے بعد الیکشن ہوئے، اور الیکشن میں اب بنگالیوں کی اتنی بڑی تعداد نے مجیب الرحمان کو ووٹ دیے کہ 162 میں سے 160 سیٹیں عوامی لیگ لے گی، صرف 2 سیٹیں چھوڑی، ایک نور الامین صاحب کو مل گئی جن کا اپنے حلقے میں ان کی بزرگی کی وجہ سے اور پرانی خدمات کی وجہ سے احترام تھا، اور دوسری سیٹ حاصل کی آزاد امیدوار راجہ تری دیورائے نے، وہ اس لیے حاصل کی کہ چاٹگام کے پورے علاقے میں ان کا قبیلہ پھیلا ہوا ہے، دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، اس قبیلے نے اپنے قبیلے کے سردار ہی کو ووٹ دینا تھا۔ گویا کہ سیاسی میدان میں صرف ایک آدمی جیتا، اس کا نام تھا نور الامین، جو سیاسی حیثیت میں جیتا۔ یہ تری دیورائے تو اپنے قبائلی سردار، چکما قبائل ان کا کہا جاتا ہے، چکما، تو یہ چکما قبیلے کے سردار تھے، ان کو ووٹ مل گئے، لیکن سیاسی بنیادوں پر عوامی لیگ کو صرف ایک سیٹ پر شکست ہوئی، اور وہ تھی نور الامین کی۔ باقی ساری سیٹیں عوامی لیگ لے گئی، اور اس کے بعد جب اسٹینڈ آف ہوا وہ اس کا نتیجہ الگ ہے۔ تو اس وقت بھی صورتحال یہ ہے کہ چترال میں، پختونخوا کے دوسرے علاقوں میں، شمالی اور شمال مشرقی بلوچستان میں اور جنوبی پنجاب میں سیلاب نے، طوفان نے، بارشوں نے قیامت برپا کر رکھی ہے، جس کا اندازہ باقی لوگوں کو اس لیے نہیں ہے کہ میڈیا پر وہ چیزیں نہیں آ رہی۔ وہاں جو تباہی ہوئی ہے میڈیا پر وہ چیزیں نظر نہیں آ رہی، اور یہ ایک دردناک المیہ ہے، اور یہ شہباز شریف حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے، اگرچہ اس میں جو اہم کردار صوبائی حکومتوں کا ہے وہ بھی صفر ہے۔ پختونخوا میں تو خیر وہ تو اسی خبر کو گنتے ہی نہیں ہیں کہ پختونخوا میں سیلاب آیا، وہ چاہے سارا صوبہ ڈوب جائے، وہ ایک عیاش اور بدبخت حکومت ہے، اور بلوچستان کی حکومت کے کچھ عناصر مدد کر رہے ہیں لیکن ان کے پاس وسائل نہیں ہیں۔ اور دوسرا پنجاب میں پرویز الہی، اس کے تو وہ تو ٹھنڈ پروگرام ہے ٹوٹل، وہ کہتا ہے ڈوبتا تو ڈوب جائے، پرویز الہی کو تو کیا پرواہ ہے، وہ تو سینکڑوں آدمی جنوبی پنجاب میں جاں بحق ہو چکے ہیں، شہید ہو چکے ہیں، وہ کہتا ہے اگر 1 کروڑ بھی مر جائے تو مجھے کیا فرق پڑتا ہے۔ یہ وہی پرویز الہی ہے نا جس نے مشرف کے ساتھ چناب کا پل بم سے اڑانے کا فیصلہ کیا تھا تاکہ 40-50 ہزار لوگ اکٹھے ہی مر جائیں۔ تو بات یہ ہے کہ اب یہ عمران خان کی یہ سوچ ہے کہ وہ ڈرا ہوا ہونے کے باوجود کیوں للکارے مار رہا ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ چاہتا ہے کہ اب میرا بچنا تو ممکن نہیں ہے، مجھے فوج گرفتار کر لے تاکہ ایک رد عمل کی فضا میں پاکستان سری لنکا بن جائے۔ اور اداروں کو بھی پتہ ہے کہ عمران خان کی سوچ یہ ہے، وہ اسے کب تک برداشت کریں گے، آج کل پرسوں کب تک برداشت کریں گے، کیونکہ اب بات
جو ریڈ لائن تھی وہ تو اس کو عبور کیے مدتیں ہو گئیں، کئی مہینے ہو گئے، اب تو یہ ہر روز ریڈ لائن کو پامال کرتا ہے. جس طرح بھارت کسی زمانے میں آج سے سال 1.5 سال پہلے ہر روز کنٹرول لائن پر گولہ باری کرتا تھا اور ہماری طرف سے خاموشی ہوتی تھی، بے بسی کی کیفیت تھی. اس نے کئی مہینے تک مسلسل گولہ باری کی اور کنٹرول لائن کے پاس لوگ جو شہری آبادیاں برباد ہو رہی تھی، ہر روز 5-6 افراد شہید ہوتے تھے اور ہماری طرف سے کوئی جواب نہیں ہوتا تھا. کوئی معقول جواب تو دیتے تھے، جوابی توپیں چلتی تھیں اور یہ خبر بھی آتی تھی کہ دشمن کے ٹھکانے خاموش کر دیے گئے، لیکن جس طرح کا جواب بنتا تھا وہ ہمیں اس دور میں نظر نہیں آیا. تو اسی طرح کی کیفیت یہ ہے کہ عمران خان نے ریڈ لائن کو کنٹرول لائن سمجھ کر روزانہ پامال کرنا شروع کر دیا اور اداروں کی طرف سے ایک یعنی سناٹا ہے، اور یہ سناٹا کسی طوفان کا پیش خیمہ لگتا ہے اور نظر آ رہا ہے کہ اب فیصلے ہو چکے ہیں. فیصلے پر عمل کب ہوتا ہے اس بارے میں اندازے ہیں، اندازے غلط بھی ہو سکتے ہیں. ہو سکتا ہے آج ہی کوئی سٹیپ اس میں اٹھا لیا جائے، ہو سکتا ہے کچھ دنوں بعد اٹھا لیا جائے، لیکن جو لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ مزید برداشت نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس سلسلے میں شہباز شریف اگر رکاوٹ بنیں گے تو ان کو نرمی سے ڈانٹ پڑا دی جائے گی. ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک لیے خدا حافظ.